بِاللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ میرے اکابر چینل کے دیکھنے اور سننے والے سبھی ناظرین کو میرے اکابر چینل کی طرف سے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ شیخ العرب والعجم حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ آپ رحمت اللہ علیہ کی ایک کرامت طلعہ مزار رشید اور دوسری کئی کتب میں موجود ہے کہ تحریک آزادی 1857 عیسوی کے مجاہدوں کی گرفتاریاں ہو رہی تھیں حضرت کے بھی وارنٹ جاری ہو چکے تھے اسی نے ضلع امبالہ کے کلکٹر کو اطلاع دی کہ حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ راو عبداللہ رئیس پنج سالہ ضلع امبالہ کے استبل میں مقیم ہیں کلکٹر بذات خود استبل پر آ موجود ہوا اور رئیس صاحب سے کہنے لگا کہ ہمیں معلوم ہوا ہے کہ آپ کے پاس عمدہ گھوڑے ہیں ہم دیکھنا چاہتے ہیں چنانچہ استبل کا دروازہ کھول دیا گیا معتقدین سخت گھبرائے ہوئے تھے انگریز کلکٹر جب اندر داخل ہوا تو بستر لگا ہوا اور مسلح بچھا ہوا تھا اور وضو کا لوٹا بھی موجود تھا اس کے پانی سے زمین تر تھی یہ سب کچھ تھا مگر حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ غائب تھے لیکن جب چلا گیا تو حاجی صاحب کو مسلح پر پایا گیا مرض وفات میں ذوب اس قدر بڑھ گیا تھا کہ کروٹ تک بدلنا دشوار تھا اشتہا بالکل جاتی رہی تھی آخر 13 جمادی الثانی 1317 ہجری 1899 عیسوی کو چہار شمبا کے دن فجر کی اذان کے وقت 84 سال کی عمر میں دائی اجل کو لبیک کہا جنت المعلہ میں مولانا رحمت اللہ کیرانوی رحمت اللہ علیہ کے پہلو میں دفن ہوئے افائے گرامی مولانا رشید احمد گنگوئی رحمت اللہ علیہ مولانا محمد قاسم ننوتوی رحمت اللہ علیہ مولانا خلیل احمد سہارنپوری رحمت اللہ علیہ مولانا احمد حسن امروہی رحمت اللہ علیہ مولانا جلیل احمد رحمت اللہ علیہ مولانا منظور احمد رحمت اللہ علیہ مولانا عبدالواحد بنگالی رحمت اللہ علیہ مولانا محمود حسن شیخ الہند رحمت اللہ علیہ مولانا کرامت اللہ دلوی رحمت اللہ علیہ مولانا سید امیر حمزہ رحمت اللہ علیہ مولانا شاہ محمد حسین اللہ آبادی رحمت اللہ علیہ مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ مولانا محی الدین خاطر رحمت اللہ علیہ مولانا حاجی محمد عابد دیوبندی رحمت اللہ علیہ مولانا نور محمد رحمت اللہ علیہ مولانا محمد یعقوب ننوتوی رحمت اللہ علیہ مولانا محمد افضل بخاری اکبر آبادی رحمت اللہ علیہ مولانا اشرف الحق دلوی رحمت اللہ علیہ مولانا محب الدین مکی رحمت اللہ علیہ مولانا عبدالسمیع رامپوری بیدل رحمت اللہ علیہ مولانا احمد حسن کانپوری رحمت اللہ علیہ مولانا حافظ عبد الرحمن امروہی رحمت اللہ علیہ مولانا سید ابو القاسم ہنسوی فتح پوری رحمت اللہ علیہ مولانا انوار اللہ حیدر آبادی رحمت اللہ علیہ مولانا قاضی محمد اسماعیل منگلوری رحمت اللہ علیہ مولانا قادر بخش سرامی رحمت اللہ علیہ مولانا حافظ محمد یوسف تھانوی رحمت اللہ علیہ حافظ محمد سعد اللہ ہزاروی رحمت اللہ علیہ مولانا حکیم محمد صدیق قاسمی مراد آبادی رحمت اللہ علیہ مولانا عبداللہ انصاری امبیٹھوی رحمت اللہ علیہ مولانا فدا حسین در بنگوی رحمت اللہ علیہ مولانا حیدر حسن ٹونکی رحمت اللہ علیہ مولانا پیر میر علی شاہ گلڑوی رحمت اللہ علیہ مولانا فتح محمد تھانوی رحمت اللہ علیہ مولانا شفیع الدین نگینوی رحمت اللہ علیہ مولانا ابراہیم اجراڑوی رحمت اللہ علیہ مولانا شاہ محمد سلیمان پلواری رحمت اللہ علیہ مولانا منشی محمد قاسم نیا نگری رحمت اللہ علیہ مولانا فیض الحسن ادیب سہارنپوری رحمت اللہ علیہ مولانا خلیل الرحمن مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ مولانا محمد شفیع اورنگزیب اورنگ آبادی رحمت اللہ علیہ مولانا صفات احمد غازی پوری رحمت اللہ علیہ مولانا سید عبد الرحمن کاندلوی رحمت اللہ علیہ سید اصغر حسین دیوبندی رحمت اللہ علیہ مولانا محی الدین مصوری رحمت اللہ علیہ مولانا حکیم زید حسن امروہی رحمت اللہ علیہ مولانا بدر الدین پھلواری رحمت اللہ علیہ مولانا حافظ محمد احمد قاسمی رحمت اللہ علیہ مولانا عنایت اللہ مالوی رحمت اللہ علیہ مولانا شاہ اشرف الدین احمد رحمت اللہ علیہ مولانا حسن پانی پتی رحمت اللہ علیہ مولانا شاہ وارث حسن رحمت اللہ علیہ مولانا نور محمد رحمت اللہ علیہ شیخ عبد الفتاح لازکیہ رحمت اللہ علیہ مولانا منور علی محتمم مدرسہ امدادیہ دربھنگا
قاضی مرتضیٰ حسین عاجز حیدرآبادی مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ مولانا کرامت علی صاحب امبالوی رحمۃ اللہ علیہ مولانا سخاوت علی امبیٹھوی رحمۃ اللہ علیہ مولانا شاہ عبداللہ جلال آبادی رحمۃ اللہ علیہ سعد افندی رحمۃ اللہ علیہ مولانا محمد علی مغیری بانی ندوۃ العلماء لکھنؤ رحمۃ اللہ علیہ مولانا شاہ عبدالرحیم رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ مولانا عبدالحی چاٹگامی رحمۃ اللہ علیہ مولانا حکیم سید عبدالحی حسنی لکھنوی رحمۃ اللہ علیہ اکابرین کی ویڈیوز دیکھنے اور سننے کے لیے ہمارے چینل میرے اکابر چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں موجود گھنٹے کے بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ والسلام۔